الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادت ہر قسم کی ریاضت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے کہ جس رب کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے جس کے لیے اللہ نے مجھ کو اور آپ کو پیدا فرمایا ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہماری سب سے بڑی کامیابی سب سے بڑا کارنامہ سب سے بڑا کمال اور ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا حاصل ہے سب سے بڑا سب سے بڑی کمائی ہے حاضرین جمعہ گزشتہ خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے ایک انتہائی اہم اور ہماری اور آپ کی عملی زندگی کے ایک اہم مسئلے کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے شروع کیا تھا اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ یہ نماز سکون دینے کا سبب ہے سکون حاصل کرنے کا ذریعہ ہے اللہ نے اس نماز کے بارے میں یہ بتایا ہے کہ یہ نماز بے حیائی سے روکتی ہے اللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ نماز منکرات سے روکتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نماز کے اثرات اور فوائد کے سلسلے میں بہت ساری باتیں بتائی ہیں لیکن میری اور آپ کی زندگی میں جو ہماری اور آپ کی نماز ہے اس نماز کا اثر جو قرآن و سنت میں آیا ہے وہ اثر ہم اپنی زندگیوں میں کما حقہ محسوس نہیں کر پا رہے ہیں
یا پھر بسا اوقات بالکل بھی محسوس نہیں کر پا رہے ہیں، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کیوں ایسا ہے کہ ہماری نمازیں ہماری زندگیوں کو نہیں بدل رہی ہیں؟ کیوں ہماری نمازیں، ہمارے جسم کی نمازیں تو بن رہی ہیں، ہماری روح کی نماز نہیں بن پا رہی ہے؟ ہمارے جسم تو مسجد میں حاضری دیتے ہیں، لیکن ہمارے اور آپ کے دل و دماغ پر اس نماز کا جو اثر ہونا چاہیے وہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ میں نے اس عنوان کے تحت آپ کے سامنے کئی ایک اسباب گنائے کہ جن کی وجہ سے ہماری نمازوں میں کمی آئی ہے، ہماری نمازیں غیر مؤثر ہو گئی ہیں، ہماری نمازوں کے اندر خلل پیدا ہوا ہے۔ کئی ایک باتیں میں نے آپ کے سامنے گنائی، مثال کے طور پر میں نے بتایا کہ ہمارا اپنا مسئلہ یہ ہے کہ نماز کے لیے جو وقت ہم دے رہے ہیں وہ ناکافی، ہم عین جماعت کے کھڑے ہونے پر آتے ہیں اور سلام پھیرنے کے ساتھ نکلنا چاہتے ہیں تو ہمارا دل و دماغ نماز میں نہیں رہتا، جو کام چھوڑ کر آئے ہیں اس میں لگا رہتا ہے، یا فوراً جا کر جو کام کرنا چاہتے ہیں اس میں لگا رہتا ہے۔ ایک بہت بڑا سبب یہ، ایک سبب میں نے یہ بھی آپ کے سامنے گنایا کہ ہمارے اور آپ کی نمازوں میں اس لیے بھی یہ اثر نہیں ہے کہ ہماری نماز پرسکون نماز نہیں، ارکان کی ادائیگی میں اطمینان نہیں، ہماری نمازیں جلدی کی نمازیں، اور جب نماز میں ہمیں سکون نہیں ہے تو اس نماز سے سکون کیسے مجھ کو اور آپ کو مل سکتا ہے؟ میں نے یہ بھی آپ کے سامنے بتایا کہ ہم نماز کو جس احساس جس جذبے سے پڑھنا چاہیے وہ بھی ہم اکثر توجہ نہیں دے پاتے، گواہ بیٹھے ہیں ہم یہ نہیں محسوس کر پاتے کہ ہم رب ذوالجلال کے سامنے حاضر ہو رہے ہیں، ہمارے اپنے جملہ مسائل جو مجھ کو اور آپ کو نماز سے غافل کرتے ہیں، دراصل ان مسائل کا حل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں، اللہ تعالیٰ ہی ان تمام مسائل کا فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اسی لیے جہاں میں اس مسئلے کا حل تلاش کرنا چاہیے وہاں نہ کر کے ہم پھر سے واپس اپنی محنت اور اپنی سمجھداری اور ہمارے اپنے تعلقات اور ہماری اپنی تدبیر پر اعتماد کرنے کے لیے نکل جاتی ہیں۔ ایسی بہت ساری باتیں پچھلے خطبات جمعہ کے اندر میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہیں، آج اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ بڑی اہم باتیں آج آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جن کی وجہ سے ہماری نماز میں ہماری توجہ نہیں رہ پاتی ہے، یا پھر ہماری نماز ہماری اور آپ کی زندگی پہ اثر انداز ہو نہیں پاتی ہے۔ بھائیو، نماز میں غفلت یا نماز میں حاضری کے بعد دل کا اس میں حاضر نہ ہونا، یا ہماری اپنی نماز میں موجودگی کے باوجود نماز سے ہمارا واقعی تعلق نہ رہنا، اس کے پیچھے بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم عربی زبان نہیں جانتے، ہمیں عربی زبان نہیں معلوم، اور اس کے نتیجے میں یہ بھی ایک ہماری کمزوری ہے کہ نماز میں جو کچھ ہم پڑھتے ہیں، چاہے وہ نماز کے ارکان ہوں، تکبیرات ہوں، یا نماز کے اندر پڑھی جانے والی مختلف ارکان کے اندر دعائیں ہوں، یا پھر نماز کے اندر تلاوت کی جانے والی سورتیں ہوں، تینوں کے تینوں عربی زبان میں ہیں، ایک رکن سے دوسرے رکن میں منتقل ہونے کے لیے جو کلمات بتائے گئے، تکبیر ہے، سمیع اللہ لمن حمیدہ ہے، یا پھر آخر میں سلام ہے، ان کا معنی و مطلب ہمیں سمجھ میں نہیں آتا ہے اکثر و بیشتر، ایک بات۔ اور دوسری بات ہے کہ ان ارکان میں جو دعائیں ہم اور آپ پڑھتے ہیں تکبیر تحریمہ کے بعد سے، یا اگر ہم شامل کر لیں اقامت کو بھی، تو اقامت سے لے کر سلام پھیرنے تک جو مختلف ارکان میں دعائیں ہیں، مسنون جو دعائیں ہیں جو ہم سبھی پڑھتے ہیں، ان کے معنی و مطلب کو ہم نہیں جانتے۔ اور تیسرے نمبر پر سورہ فاتحہ جو ہر رکعت میں ہم پڑھتے ہیں پڑھنا چاہیے، اور اس کے علاوہ جو چھوٹی موٹی ہی صورتیں ہم بار بار پڑھتے ہیں، پورا قرآن تو شاید مشکل ہو لیکن جو صورتیں ہم خود اپنی مرضی سے پڑھتے ہیں بار بار پڑھتے ہیں، ان کا معنی و مطلب ہم نہیں جانتے۔ بھائیو، ایک مسئلہ مسئلے کے طور پہ صاف کر دوں، آپ کو اگر ان کا معنی نہیں معلوم ہے، آپ صرف عربی زبان میں ان کو پڑھ لیتے ہیں دوہرا لیتے ہیں، آپ کی نماز صحیح ہے، نماز کی قبولیت کا معاملہ نہیں، آپ کی نماز صحیح ہے، لیکن نماز میں توجہ برقرار رہنے کے لیے یہ ازحد ضروری ہے کہ جو کلمات ہم زبان سے ادا کر رہے ہیں ان کا معنی ہمیں معلوم ہو، اور وہ ادا کرتے ہوئے اس معنی کو بھی ہم اپنے دل و دماغ میں لائے اور اس پہ غور و فکر بھی کریں اور اس کا اثر اپنے آپ پر محسوس کرنے کی عادت ڈالیں۔ میں نے تین باتیں الگ الگ آپ کے سامنے ذکر کی۔ سب سے پہلی چیز میں نے کہی، ارکان کے اندر جو تکبیرات ہم کہتے ہیں یا ایک حالت سے دوسری حالت میں منتقل ہونے کے لیے جو کلمات ہم استعمال کرتے ہیں۔ دوسری بات میں نے بتائی، جو دعائیں ہم ان نمازوں کے اندر پڑھتے ہیں،
اور تیسری چیز میں نے ذکر کی ان نمازوں کے اندر جو تلاوت ہم اور آپ کرتے ہیں، ان پر جب تک ہمارا اور آپ کا ذہن ترکیز نہیں کرے گا، ہمارا دل و دماغ ان کے ساتھ جب تک جڑا نہیں رہے گا، یہ مشکل ہے کہ انسان کی توجہ نماز کے اندر برقرار رہے، یہ مشکل ہے کہ آدمی کی توجہ نماز کے اندر باقی رہے، یہ مشکل ہے کہ آدمی اپنے آپ کو پوری طریقے سے نماز سے جوڑا رہے۔ اسی لیے یہ یقیناً بات صحیح ہے کہ اس کے بغیر بھی آپ کی نماز ہو جائے گی، لیکن وہی یہ بھی یقینی ہے کہ پوری توجہ نماز میں اسی وقت پیدا ہو پائے گی، وہ خشوع، وہ اللہ کے سامنے حاضر ہونے کا احساس، اور نماز سے میرے اور آپ کے دل و دماغ کا وہ تعلق اسی وقت قائم ہوگا جب ان الفاظ کے معنی اور مطلب پہ ہم اور آپ غور کرنے کی عادت ڈالیں۔ بھائیوں، آپ اگر دیکھیں، اگر ہم نماز کو تکبیر سے شروع کر کے سلام پہ ختم کرتے ہیں تو ہر حرکت میں تکبیر تحریمہ، پھر رکوع میں جاتے وقت تکبیر ہے، اور رکوع سے اٹھتے وقت سمع اللہ لمن حمیدہ ہے، پھر اس کا جواب ہے، پھر اس کے بعد ہم اور آپ سجدے میں جاتے ہیں، سجدوں سے اٹھتے ہیں، اور اخیر میں جا کر سلام پھیرتے ہیں۔ اگر ہم اور آپ ان کلمات کا معنی سمجھ لیں، بہت آسان، کمال کی بات یہ کہ یہ بہت آسان ہے، لیکن بس توجہ ہماری اس طرف نہیں ہے۔ بنیادی کلمہ جو ہم ہر ایک حرکت میں استعمال کرتے ہیں وہ ہے اللہ اکبر۔ اللہ اکبر کی یہ کلمات، یہ صرف کلمات نہیں ہیں، اس میں ایک عقیدہ ہے، اس میں ایک ایمان ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک اقرار ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک چیز کا اظہار ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک اعتراف ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ایک بندگی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کسی چیز کی ہم گواہی دے رہے ہیں۔ آپ اس کلمے کے معنی اور مطلب کو سمجھ کر محسوس کیجئے۔ جب بندہ یہ کہتا ہے اللہ اکبر، تو اس کا سیدھا معنی یہی ہے جو سب جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے۔ بھائیوں، اللہ تعالیٰ کی اس بڑائی کا مطلب ہم اور آپ غور کیا کریں، رب کی یہ عظمت، اس کی کبریائی، اس کی یہ بڑائی، وہ کیوں بڑا ہے، وہ کتنا بڑا ہے۔ اور جب میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، تو دوسری طرف میں یہ گواہی بھی دیتا ہوں کہ رب کے مقابلے میں تو دور کی بات ہے، بڑائی کے معاملے میں میں رب کے علاوہ کسی اور کی بڑائی نہیں کروں گا۔ سب سے پہلے تو انسان خود اپنے بارے میں کہتا ہے، میں جب گواہی دیتا ہوں کہ میرا اللہ سب سے بڑا ہے، تو میں یہ اعتراف کرتا ہوں کہ میں چھوٹا، میرا نفس چھوٹا، میری انا چھوٹی، میری اپنی حیثیت بہت چھوٹی، میں دنیا میں کچھ بھی ہوں، لیکن اے اللہ عبد الجلال تیرے سامنے آ کے میں بہت چھوٹا، میں تو میں میرے جتنے تعلقات ہیں، میں دنیا میں جس کو بھی بڑا مانتا ہوں کسی بھی حیثیت سے، میں جب تیرے دربار آ جاتا ہوں تو سب چھوٹے ہیں۔ اور اسی میں آپ یہ بھی سوچ لیں، جن سے نفع کی مجھے دنیا میں اسباب کے باب میں امید ہے وہ بھی بہت چھوٹے ہیں، جن سے نقصان کا مجھے کوئی ڈر ہے دنیا کے اندر وہ بھی بہت چھوٹے ہیں، میں تیری بڑائی بیان کرتا ہوں تو تیرے مقابلے میں میں نے سب کی نفی کر دی ہے، سب کا انکار کر دیا ہے، تو ہی ہے میں جس کی بڑائی بیان کر رہا ہوں۔ یقین مانے، لفظ اللہ اکبر کی گہرائی اور گہرائی پہ اگر ہم غور کرتے جائیں، اتنے گہرے معنی اس کے اندر ہیں کہ ہم محسوس کرتے جائیں گے ہمارا ایک اللہ اکبر، یقین مانیے، وہ ایک جھٹکے میں ادا کرنے والا کلمہ نہ ہو کر ایک مرحلہ ہوگا جو نماز میں ہم اور آپ طے کریں گے۔ ہمارا اور آپ کا دل و دماغ وہ مرحلہ طے کرے گا، ایک سفر طے کرے گا اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ یہ صرف زبان سے ہونے والے اگر کلمات رہ جائیں تو صرف وہ زبان سے آتے ہیں، دادا ہوتے ہیں، دل و دماغ پہ کوئی اثر نہیں چھوڑتے ہیں، لیکن ایک بندہ جب اس کے معنی پہ غور کرتا ہے، اس کے مطلب کو سمجھتا ہے، اس میں ڈوبتا ہے، اس کے معنی کو محسوس کر کے اللہ اکبر جب کہتا ہے، تو پھر واقعی معنوں میں اس کلمے کا اثر بھی ہوتا ہے۔ آپ دیکھیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک واقعہ صرف میں بطور نمونہ آپ کے سامنے بتاتا ہوں۔ آپ کو پتا ہے غزوہ بدر مختلف سے اللہ کے نبی لوٹ رہے تھے، ایک جگہ اللہ کے نبی آرام کرنے کے لیے لیٹے، آپ نے اپنی تلوار درخت سے لٹکا دی تھی آرام کرنے کے لیے، مشرکین میں سے ایک انسان نے موقع دیکھا، صحابہ پورے ادھر ادھر بکھرے ہوئے اپنی خیمے لگانے میں بیٹھ ہیں اور اللہ کے نبی ایک درخت کے نیچے آرام کر رہے ہیں، موقع دیکھ کر آیا، اللہ کے نبی کی تلوار نکال لی، تلوار باہر نکالی، اللہ کے نبی کو جگا کر پوچھا، مَن یُنقِذُکَ مِنِّی یا محمد، اے محمد اب بتاؤ کہ مجھ سے تمہیں کون بچائے گا۔ بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی لمبی بات نہیں کہی، اللہ کے نبی نے اس بندے کے سامنے صرف ایک بات کہی، اللہ، اللہ تبارک و تعالی مجھے بتائے بچائے گا۔ مورخین نے لکھا، صحابہ نے، راوی نے لکھا ہے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ بعد میں صحابہ کو بتایا. اللہ کے نبی نے جب یہ کہا تو وہ کافر تھر تھرانے لگا, اس کے ہاتھ سے یہ چھوٹ گئی, تلوار چھوٹ کر گر گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اپنے ہاتھ میں لے لی. اب اس کے بعد اسے پوچھا, اب تو بتا کہ تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ اس بندے نے کہا کہ اب آپ ہی مجھ پہ رحم کر سکتے ہیں, وہ تو مسلمان تھا نہیں, کہ اب آپ ہی مجھ پر رحم کر سکتے ہیں. اللہ کے نبی نے اسے معاف کیا, سمجھایا, تو وہ آدمی اسلام قبول کر لیتا ہے. بھائیو, جو بات میں کہنا چاہتا ہوں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے نکلنے والے وہ ایک کلمے, اللہ کے اندر وہ کیا بات تھی کہ کافر تھر تھرا کر اپنے ہاتھ سے تلوار چھوڑ بیٹھتا ہے؟ سمجھ میں آتی ہے بات کہ لفظ اللہ یا اللہ اکبر کہنے والے کہ یہ کلمہ صرف زبان سے نہیں, اس کے دل سے ادا ہونے چاہیے, اس کے دل و دماغ سے, اس کے شعور کے ساتھ نکلنے چاہیے. اسے محسوس کرنا چاہیے کہ میں کتنی بڑی بات کہہ رہا ہوں, کتنی بڑی گواہی دے رہا ہوں, کتنا بڑا اعتراف کر رہا ہوں, اور اللہ کے سامنے کتنی بڑی بڑائی اللہ تعالیٰ کی بیان کر رہا ہوں. آپ دیکھیں نماز کے اندر ہر حرکت میں ہم یہی کہتے ہیں, آدمی کھڑا ہو کر بھی کہتا ہے کہ اللہ تو سب سے بڑا ہے, آدمی سر جھکا کر بھی کہتا ہے اللہ تعالیٰ تو سب سے بڑا ہے, آدمی اپنی ناک زمین پہ رگڑ کر بھی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو سب سے بڑا ہے. وہ کھڑا ہے تب بھی رب کی بڑائی, وہ جھکا ہے تب بھی رب کی بڑائی, وہ سر اپنی زمین سے لگایا ہوا ہے تب بھی وہ اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کر رہا ہے. بھائیو, نماز ایسی پڑھا کر, نماز ایسی پڑھا کرو کہ اللہ تعالیٰ کی واقعی معنوں میں بڑائی بیان ہو رہی ہو, اور ایسی پڑھو کہ جس میں اپنی نفی ہو, اپنی ذات کی, اپنی انا کی, اپنے مصلحت کی, اپنے نفع و نقصان کی, سب کی نفی کر کے اللہ تعالیٰ کی عظمت, اس کی بڑائی, اس کی کبریائی کی گواہی دینے والی نماز پڑھا کرو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو نماز پڑھا کرتے تھے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر رکعت, ہر حرکت, چاہے قیام سے رکوع ہو, رکوع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر سجدے میں جانا ہو, اللہ کے نبی یہ کلمات استعمال کیا کرتے تھے. ہاں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع سے سر اٹھاتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے؟ اللہ کے نبی کہتے سمع اللہ لمن حمیدہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے سمع اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آدمی کی دعا سن لی, اس آدمی کی دعا کو اللہ نے قبول کر لیا, اس آدمی کی پکار سن لی اللہ تعالیٰ نے. لمن حمیدہ, وہ بندہ جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف بیان کی ہو, اس کی پاکیزگی بیان کی. جو اللہ کی تعریف کرے اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا سن لی ہے یا اللہ تعالیٰ اس کی دعا سن لے گا. سبحان اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح مسلم کی روایت میں یہ الفاظ ہیں, اللہ کے نبی یہ الفاظ کہہ کر اٹھتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ الفاظ کہا کرتے تھے, اللہم ربنا ولک الحمد, اے اللہ تعالیٰ, آئے ہمارے رب, تیرے ہی لیے تمام قسم کی تعریفیں ہیں. بھائیو, یہ جو کلمات ہیں سمع اللہ لمن حمیدہ, اور اس کے جواب میں اللہم ربنا ولک الحمد, یا ربنا ولک الحمد, یا ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ, یا اسی جیسی دیگر دعائیں, کئی دعائیں اس وقت پہ آئی ہیں. ان میں سے جو بھی ہم دعا کرتے ہیں یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ نے پہلے ضمانت دی ہے. عام طور پہ آپ دیکھتے ہیں بندہ پہلے دعا کرتا ہے بعد میں اللہ تعالیٰ قبولیت کی گارنٹی دیتے ہیں, بندہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ قبولیت کی ضمانت دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیتوں کے اخیر میں اللہ تعالیٰ نے بندوں کی دعاؤں کا تذکرہ کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اخیر میں, اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے, حدیث میں یہ کہا ہے, اللہ نے کہا قد فعلت, میں نے, ہاں میں نے یہ ساری دعائیں تمہاری قبول کر لی, جو جو تمہارے مطالبات تھے سب میں نے منظور کیے. دعا پہلے ہوتی ہے, قبولیت بعد میں آتی ہے, لیکن رکوع کا ایک ایسا مقام ہے جہاں پہ اس کا تذکرہ ہے. نبی نے پہلے ضمانت دی کہ جو رب کی تعریف کرے گا اس کی اللہ تعالیٰ پکار سن لے گے, اور پھر بندہ اس کے بعد کہتا ہے اللہ تعالیٰ میں حاضر ہوں تیری پاکی میں بیان کر رہا ہوں. میرے بھائیو, ان الفاظ کو جب اس معنی کو سمجھ کر ادا کریں گے, امام کہے گا سمع اللہ لمن حمیدہ, ربنا ولک الحمد, یا اللہم ربنا ولک الحمد, یا ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی, یہ کلمات جب مقتدی کہتا ہے یہ ضمانت لے کر لوٹتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری اس بڑائی کو, تمہاری اس تعریف کو, تمہاری طرف سے ادا ہونے والے ان کلمات کو اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا ہے. اور آپ بتاؤ, جب اس قدر ضمانت کے ساتھ اللہ قبول کرنے کی بات کریں اور بندہ پورے دل کے ساتھ پڑھے تو کیسی خوشی سب سے پہلے وہ محسوس کرتا ہے. اسے پتا ہے کہ میرا رب میں جو
کہنے جا رہا ہوں اسے قبول کر رہا ہے، وہ ان کلمات کو ادا کرتا ہے تو اس احساس کے ساتھ کرتا ہے۔ آپ سوچو نماز جب ایسی کیفیت کے ساتھ پڑھی جائے گی تو دل دماغ میں نہ بازار ہوگا، نہ دکان ہوگی، نہ مکان ہوگا، نہ کوئی جھگڑا ہوگا، نہ کوئی تنازع ہوگا، نہ دنیا کی کوئی منفعت ذہن میں آئے گی، نہ دنیا کا کوئی نقصان انسان کو غافل کر سکتا ہے۔ ان الفاظ کے معنی و مطلب کو سمجھ کر زبان سے ادا کرتے ہوئے ان کو محسوس کیا کرو کہ کیا کہہ رہے ہو اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ بھائیو ایسی نماز پڑھو تو یہ نمازیں میری اور آپ کی زندگی بدلے گی۔ اخیر میں آدمی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتا ہے یا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہے۔ شارحین حدیث نے اس الفاظ کی تفصیل میں کئی باتیں کہی ہیں، لیکن ایک بات یہ کہی ہے کہ بندہ جب یہ کہتا ہے تو دراصل اپنے دائیں اور اپنے بائیں موجود فرشتوں کے کو سلام کرتا ہے، ان کے حق میں سلامتی کی دعائیں کرتا ہے کہ تم پر اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہو، اور اگر وہ برکاتہ کہے تو اللہ تعالیٰ کی برکتیں بھی تم پر نازل ہوں۔ اور یہ بات ہے کہ فرشتے بھی جواب میں بندے کو کہتے ہیں تم پر بھی سلامتی ہو، تم پر بھی اللہ کی رحمتیں ہوں، تم پر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکتیں نازل ہوں۔ آپ محسوس کریں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ السلام علیکم نماز سے نکلنے کا طریقہ ہے، یہ فقہی مسئلہ ہے، لیکن عبادت میں محسوس کرنے کی جو بات ہے وہ یہ کہ میں سلام کر رہا ہوں فرشتوں کو۔ یا بعض اہل علم نے لکھا کہ نہیں، یہ مومن خود اپنے مومن بھائیوں کے حق میں کہتا ہے، دعا کرتا ہے، ہر مومن تمام مومن بھائیوں کے حق میں دعا کرتا ہے کہ تم سب پر اللہ کی سلامتی ہو، تم سب پر اللہ کی رحمتیں نازل ہو، تم سب کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکتوں سے نوازا جائے۔ ہر مسلمان اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے حق میں یہ دعا کر رہا ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں ان الفاظ کو، ان معنی کو سمجھ کر ادا کرو تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ الفاظ جیسے ہی ادا کرتے ہیں سارے مومنوں کی محبت کا احساس دل کے اندر جاگتا ہے، سارے مسلمانوں سے جو ہے ایک تعلق کا احساس ایک بندے کے دل میں جاگتا ہے، اور ہر یہ بھی محسوس کرتا ہے میں ایک اگر سب کے حق میں دعا کر رہا ہوں تو وہ سارے مسلمان بھائی میرے حق میں بھی تو دعا کر رہے ہیں۔ میں جب یہ کہہ رہا ہوں کہ تم سب پر اللہ کی سلامتی ہو، تم سب پر اللہ کی رحمتیں نازل ہو، تم سب پر اللہ تعالیٰ کی برکتیں نازل ہو، تو میں یہ محسوس کرتا ہوں میں اپنے مسلمان بھائیوں کے حق میں دعا کر رہا ہوں، اور سارے مسلمان بھائی جو یہاں موجود ہیں وہی نہیں، پورے عالم اسلام سے جتنے مسلمان ہیں وہ سب کے سب میرے لیے بھی سلامتی کی دعا کر رہے ہیں، رحمت کی بھی دعا کر رہے ہیں، برکت کی بھی دعا کر رہے ہیں۔ آدمی یہ محسوس کرے تو کیسا سکون زندگی کے اندر آتا ہے۔ آپ سوچیں آج ہم اور آپ یہ بات محسوس کرتے ہیں، اور صحیح ہے غلط نہیں ہے، کہ ہمارے دشمن ہمارے خلاف سازشوں میں لگے ہوئے ہیں، وہ پلان کر رہے ہیں، تدبیر کر رہے ہیں، وہ لوگ ہمارا برا چاہنے والے ہیں۔ آج ہمارے لیے دوسروں کے دلوں میں انسانیت کا جذبہ نہیں رہ گیا، محبت کا جذبہ تو بعد کی بات ہے، آج ہمیں لوگ انسان نہیں سمجھتے ہیں، سب کے دلوں کے لیے دلوں میں ہماری نفرت بھری جا رہی ہے۔ میرے بھائیوں کبھی نمازوں میں اس کو بھی محسوس کیا کرو کہ ہم جب یہ کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو یہ کلمات تمام مسلمانوں سے ہمیں ایک جملے کے اندر جوڑ دیتے ہیں، ایک جملہ پورے عالم اسلام کے مسلمانوں کو ایک ساتھ جوڑ دیتا ہے۔ یہ کتنی بڑی مناسبت ہے، کبھی اس کو محسوس کیا کرو۔ بھائیوں یہ نماز کے صرف وہ ارکان ہیں یا نماز کے وہ کلمات ہیں جو ایک رکن سے دوسرے رکن میں منتقل ہوتے ہوئے ہم ادا کرتے ہیں، صرف ان پر غور کرو تو اتنی ساری باتیں سمجھ میں آتی ہیں۔ اور اگر دوسرے نمبر پر اگر ہم آئیں، وہ دعائیں جو ہم اور آپ ان نمازوں کے اندر پڑھتے ہیں، وہ دعائیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں سے ہر ایک رکن کے اندر سکھائی سمجھائی ہیں، جیسے سب سے پہلے آپ اقامت لے لیں، اقامت کے معنی اور مطلب پہ غور کریں، جو اذان کے بھی کلمات ہیں، آپ یقین کریں اتنی وسیع دنیا ہے، خطبہ جمعہ ایک ناکافی ہوگا صرف اگر اقامت کے کلمات کی تفسیر کر لیں۔ آپ دیکھیں بندہ کہاں کہاں دعا پڑھتا ہے، بندہ اللہ اکبر کہنے کے بعد سورہ فاتحہ کی تلاوت سے پہلے دعائیں استفتاح پڑھتا ہے، دعائے استفتاح یعنی نماز کی شروع کرنے کی دعا اللہم باعد بینی ایک دعا ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد دعائیں آئی ہیں، ان دعاؤں۔ دوسرے نمبر پر پھر آدمی تعوذ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگتا ہے، اعوذ باللہ پڑھتا ہے، اس کے جو کلمات آئے ہیں، پھر بسم اللہ پڑھ کر آدمی سورہ فاتحہ شروع کرتا ہے۔ میں صرف اذکار کی بات کروں تو پھر آدمی رکوع میں جاتا ہے، رکوع کے اندر آدمی کیا کہتا ہے، سبحان ربی العظیم کہتا ہے، رکوع سے آدمی اٹھتا ہے تو ابھی میں نے آپ کے سامنے دعا کا تذکرہ کیا، اور پھر آدمی جب سجدے میں جاتا ہے تو دعا پڑھتا ہے، پھر سجدے سے اٹھتا ہے
دو سجدوں کے درمیان بیٹھ کر وہ دعا کرتا ہے. سجدے کی بھی متعدد دعائیں, رکوع میں بھی ایک سے زائد دعا آئی. اور ایسے ہی آپ اور میں یہ بھی دیکھیں کہ دو سجدوں کے درمیان آئی ہوئی دعا کے بھی کلمات ہیں. پھر اس کے بعد آدمی نماز کے اندر تشہد میں جب بیٹھتا ہے, تشہد خود اپنے آپ میں بہت بڑی عبادت اور بہت بڑی دعا ہے. اور تشہد کے بعد اللہ کے نبی پہ درود پڑھتا ہے, اور درود کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کچھ مسنون دعائیں آئی کہ اللہ کے نبی نماز کے اخیر میں وہ پڑھا کرتے تھے. اور اس کے علاوہ اللہ کے نبی نے اجازت بھی دی ہے کہ آدمی دعاؤں میں سے جو پسند ہو وہ دعا وہاں کر سکتا ہے, وہ دعائیں. اور پھر سلام پھیرتا ہے. سلام پھیرنے کے فوری ہی بعد جو اذکار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں, مختلف اذکار مختلف دعائیں. میرے بھائیوں, اپنی نماز کو واقعی نماز بنانا چاہتے ہو, کم از کم ان اذکار کا معنی و مطلب جاننے کی کوشش کرو. علماء کے ساتھ بیٹھو, اہل علم کے ساتھ بیٹھو, پوچھو, معلوم کرو اس کا معنی کیا ہے. اور آج کوئی زیادہ مشکل نہیں, زیادہ مشکل نہیں ہے کہ آدمی ان دعاؤں کا معنی معلوم کرے. وہ دعائیں جو آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں, دن میں کئی مرتبہ پڑھتے ہیں, بار بار پڑھتے ہیں, کیا ہی اس کے اندر کیفیت آئے, کیسی کیفیت آئے گی جب وہ دعا صرف آپ کی زبان کی دعا نہ ہو کر آپ کے دل و دماغ کی دعا بن جائے, وہ دعا صرف الفاظ نہ ہو کر اس کا معنی و مفہوم بھی آپ کے دل و دماغ کے ساتھ آئے. آپ خود سوچیں, جن دعاؤں کو آپ بغیر سمجھے مانگتے ہیں ان کے بہرحال اللہ تعالیٰ نے اثرات رکھے ہیں, لیکن اگر وہی انہی کو سمجھ کر اگر ہم اور آپ دعا کریں گے تو ان دعاؤں کا میری اور آپ کی زندگی پہ کیا اچھا اثر مرتب ہوگا. میں ایک ایک دعا لے کر اگر ان کا معنی بیان کرنا چاہوں بہت لمبا وقت لگے گا. میں چونکہ اس کے اندر صرف آپ کو توجہ دلانا چاہ رہا ہوں کہ ہم اپنی نمازوں کو کیسے بدل سکتے ہیں, اپنی نمازوں کی اصلاح ہم کیسے کر سکتے ہیں, خشوع و خضوع کیسے پیدا کر سکتے ہیں, ہماری اور آپ کی نمازوں میں توجہ کیسے آ سکتی, یکسوئی کیسے پیدا ہو سکتی ہے. اس لیے صرف اشارہ کر رہا ہوں. دعائے استفتاح, جیسے میں نے آپ کے سامنے کہا کہ دعائے استفتاح میں کئی دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سند کے ساتھ ثابت ہیں, کئی دعائیں. ان میں سے ایک دعا جو سب سے زیادہ صحیح اور سب سے زیادہ متداول ہے وہ ہے اللہم باعد بینی وبین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب, اللہم نقینی من الخطایا کما نقیت الثوب الابیض من الدنس, اللہم اغسل خطایا, یا اللہم اغسلنی, دونوں الفاظ آئے, بالماء والثلج والبرد. یہ جو دعا ہے, کیا آپ نے کبھی سوچا یہ دعا کتنی پیاری دعا, کتنی بڑی دعا, کیسا غیر معمولی معنی اس کے اندر ہے. بندہ کہتا ہے اللہم باعد بینی وبین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب, بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالی میرے اور میرے گناہوں کے درمیان اتنی ہی دوری پیدا کر دے جتنی دوری مشرق اور مغرب کے درمیان, مشرق سے لے کر مغرب کے درمیان جو مسافت ہے کم از کم اتنی دوری میرے اور میرے گناہوں کے اندر پیدا کر دے. شارحین نے لکھا اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. ایک مطلب یہ کہ مجھے گناہوں سے بچا لے, مجھے گناہوں سے اتنا دور لے جا جتنی دوری کے مشرق اور مغرب کے درمیان ہے. علیہم نے لکھا ہے کہ دوری سب سے زیادہ مسافت میں اگر بتائی جاتی ہے تو یا تو آسمان و زمین کا حوالہ دیا جاتا ہے یا پھر مشرق و مغرب کا حوالہ دیا جاتا ہے. بندہ یہ دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں گناہ نہیں کرنا چاہتا, میرے پاس نفس ہے, میری خواہشیں ہیں, دنیا ہے, میرے دوست ہیں, میرے سہے ہیں, اور سب سے بڑھ کر شیطان ہیں, سب مجھے گناہ کی طرف ڈھکیلنا چاہتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ میں گناہ نہیں کرنا چاہتا اور میں بچنے کے لیے تجھ سے یہ تمنا کرتا ہوں, تجھ سے یہ التجا کرتا ہوں کہ میرے اور گناہوں کے درمیان اتنی ہی دوری پیدا کر دے جتنی دوری مشرق اور مغرب کے درمیان ہے. سبحان اللہ, کتنی پیاری دعا. اور بعض اہل علم نے لکھا کہ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نے گناہ کیا ہے, اعتراف کر رہا ہے, ہاں میں نے گناہ کیا ہے, میں گنہگار بن کر تیرے پاس آیا ہوں, لیکن اس امید کے ساتھ, اس یقین کے ساتھ آیا ہوں کہ میں تجھ سے مانگوں گا کہ اللہ تعالیٰ میں نے گناہ کیا ضرور ہے اور گناہ کے بعد سزا بھگتنا یہ تو ایک انصاف کا تقاضا ہے, لیکن تیرے کرم سے امید لگائے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ فضل و کرم سے اپنے میرے گناہوں کو اور مجھ کو اتنا دور کر دے, میرے گناہ مجھ سے اتنے دور کر دے جتنی دوری میرے مشرق اور مغرب کے درمیان. ایک جملہ کتنا پیارا, ایک دعا کا ٹکڑا کتنا عظیم ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی نے دعا کی کہا اللہم نقینی من الخطایا کما نقیت الثوب الابیض من الدنس, اللہ تعالیٰ مجھے گناہوں سے ویسے ہی پاک کر دینا جیسے, کما ینقی الثوب یا کما نقیت, کہ جیسے سفید کپڑے کو
جیسے سفید کپڑے کو میل کجیل سے صاف کیا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کپڑوں میں میل کو دکھانے والا, میل کو ظاہر کرنے والا سب سے زیادہ کوئی کپڑا ہے وہ سفید رنگ کا کپڑا. دوسرے رنگ کے کپڑے شاید کہیں میل کجیل کو چھپا لیں باقی رکھ لیں, لیکن میل کجیل کو دکھانے والا کپڑا سفید کپڑا ہوتا ہے اور اس کو اگر صاف کر دیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی جو ہے اس کے اندر میل کچیل باقی نہیں. بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے گناہوں سے مجھے صاف کر دے, مجھے دھل دے, مجھے پاک کر دے, اور پاکی بھی تھوڑی بوری نہیں, مجھے ایسی پاکی چاہیے جیسے کوئی سفید دھلا ہوا کپڑا ہو جس پہ گند لگی تھی, میل لگا تھا, لیکن صاف ایسے ہو گیا ہے کہ ایک دم کھرا سفید نظر آتا ہے, دور دور تک کوئی دھبا اس کے اوپر نظر نہیں آتا ہے. یہ آدمی دعا کرتا ہے. اور تیسرے جو کلمات ہیں وہ یہ ہیں کہ بندہ یہ دعا کرتا ہے, آدمی اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ کہتا ہے کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ, اے اللہ تبارک و تعالیٰ, تو مجھے پانی سے دھل دے, میرے گناہوں کو پانی سے دھل دے, میرے گناہوں کو اولوں سے دھل دے, اور میرے گناہوں کو برف سے دھل دے. تین کلمات ہیں, پانی بھی, برف بھی, اور اولے جو بارش کے ساتھ گرتے ہیں موٹے موٹے, ان سے اللہ تبارک و تعالی میرے گناہوں کو دھل دے. العلم نے لکھا ہے, العلم نے لکھا ہے کہ یہاں دو تین باتیں بڑی نازک ہیں سمجھنے کی, کتنی پیاری دعا ہے اس کے اندر. کہا شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے, پوچھا گیا ان سے کہ عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ کپڑا اگر سادہ پانی کے مقابلے میں گرم پانی سے دھلا جائے تو آسانی سے صاف ہوتا ہے, گرم پانی کپڑے کو زیادہ اچھا صاف کرتا ہے, لیکن یہاں تو دعا ٹھنڈے پانی, پہلے تو پانی پھر اس کے بعد برف اور اس سے اولوں سے دھلنے کی بات کی جا رہی, اس کی وجہ کیا ہے؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات کہی, کہا کہ یہ صحیح ہے کہ کپڑا گرم پانی سے جلدی صاف ہوتا ہے, لیکن دلوں کی صفائی ٹھنڈے پانی سے زیادہ آسانی سے ہوتی ہے. کیوں؟ کہا اس لیے کہ انسان جب گناہ کرتا ہے تو یہ گناہ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی آگ بھڑکاتے ہیں, یہ گناہ انسان کے اندر شہوت کی آگ بھڑکاتے ہیں. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جس طرح جلتی آگ میں لکڑیاں ڈالنے سے آگ بھڑکتی ہے, ایسے ہی بیمار دل اگر گناہ کرتا ہے تو اس کے گناہ اس کی دل کے اندر بھڑکی گناہوں کی آگ, شہوت کی آگ کو اور زیادہ بڑھاوا دیتے ہیں. اسی لیے اللہ کے نبی نے دعا یہ سکھلائی ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے گناہ پانی سے دھل دے, اللہ تعالیٰ میرے گناہ برف سے دھل دے, اس لیے کہ یہ جو دعا ہے اس دعا کے توفیق اللہ تعالیٰ وہ گناہوں کی آگ جو دل میں پھڑک رہی ہوتی اس کو ٹھنڈا کر دیتے ہیں. وہ مطلب یہ ہوا کہ اس تیسرے مرحلے میں آ کر بندہ یہ دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں گناہوں سے بچنا چاہتا ہوں, اب مجھے گناہوں کی طرف ڈھکیلنے والی چیز میرے اپنے دل کے وہ احساسات ہیں, میرے دل کے اندر وہ گناہوں کا شوق ہے, وہ جو شہوت ہے گناہوں کی بھڑک رہی ہے, اللہ تعالیٰ اسے بجھا دے, اور بجھا بھی تو ٹھنڈے پانی سے بجھا دینا ایسے کہ دوبارہ وہ بھڑکنے نہ پائے. بھائیو کوئی آدمی اگر یہ دعا ان معانی کو ذہن میں رکھ کر مستحضر رکھ کر اگر ان کلمات کو اپنی نماز کے شروع میں ادا کرتا ہے تو آپ بتائیے کہ بندے کی یہ نماز اسے گناہوں سے روکنے والی بنے گی کہ نہیں بنے گی, اسے بے حیائی کے کاموں سے روکنے والی بنے گی کہ نہیں بنے گی. مسئلہ اصل میں یہی ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں, ہم ظاہری ارکان کو تو سنوارتے ہیں, ان کو بہتر طریقے سے انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ مطلوب ہے, وہ ہونا چاہیے, اس میں کوئی غلطی نہیں, وہ بھی مطلوب ہے, لیکن صرف ظاہر کو سنوارنے کے بجائے آدمی کو باطن کو بھی سنوارنے کی فکر کرنی چاہیے, آدمی کو اندر سے یہ جو روح ہے وہ روح پیدا کرنے کی بھی کوشش کرنی چاہیے. میں آپ کے سامنے ایک اور دعا کا بھی ترجمہ ذکر کر دوں, نماز کے دو سجدوں کے درمیان, دو سجدوں کے درمیان آپ ایک دعا پڑھتے ہیں, دو سجدوں کے درمیان کیا دعا پڑھنی چاہیے؟ احادیث میں مختلف الفاظ آئے, ایک روایت میں الفاظ آئے کہ بندہ کہے رب اغفر لی, رب اغفر لی, اے میرے رب تو مجھے بخش دے, اے میرے رب تو مجھے بخش دے, اور ایک اور روایت میں الفاظ آئے کہ آدمی یہ کہتا ہے کہ اللہم اغفر لی وارحمنی واجبرنی واہدنی وعافنی وارزقنی, اور ایک اور روایت کے اندر وارفعنی, سات کلمات مجموعی طور پر حدیث کے اندر آئے ہیں. آدمی یہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ تبارک تعالیٰ, سب سے پہلے تو آدمی کہتا ہے اغفر لی, اے اللہ تعالیٰ تو مجھے معاف کر دے, دوسری دعا کہتا ہے واہدنی, اے اللہ تعالیٰ تو مجھے ہدایت دے, صحیح راستے پہ چلا, تیسری دعا کرتا ہے واجبرنی, کہتا ہے اللہ تعالیٰ میں ٹوٹا ہوا ہوں, کہیں بھی میرے اندر کمی ہے تو میں ٹوٹا ہوا ہوں تو تو مجھے جوڑ دے,
میں کہیں سے بھی ٹوٹا ہوا ہوں، میرے معاملات میں ٹوٹا ہوا ہوں، میرے اپنے نفس میں ٹوٹا ہوا ہوں، اجبرنی ہے میرے رب تو مجھے جوڑ دے۔ بندہ یہ کہتا ہے وعافنی، اے اللہ تعالیٰ تیری عافیت میں مجھے رکھ، دنیا کے ہر شر سے، دنیا کے ہر نقصان سے تیری عافیت میں رکھ۔ اور بندہ آگے کہتا ہے ورزقنی، اے میرے رب تو مجھے رزق عطا فرما۔ اور بندہ یہ بھی کہتا ہے وارفعنی، اے میرے رب تو مجھے بلندی عطا کر، مجھے اونچا اٹھا، مجھے نچلا نہ کر۔ یا اس کا دوسرا معنی یوں بھی ہو سکتا ہے، اے اللہ تعالیٰ تو مجھے عزت دے، تو مجھے ذلیل نہ کر۔ بھائیو ان میں سے ایک ایک لفظ بھی اگر رک کر ترجمہ اور تفسیر کی جائے، شرح کی جائے، کافی لمبی باتیں ہو سکتی ہیں۔ میں صرف مجمل طور پہ ایک بات آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، ہماری نمازیں واقعی نمازیں بن جائیں گی، ہمارا دل ہماری نمازوں میں لگے گا، ایک مرتبہ یہ کوشش کرنا کہ ہم جو ارکان ادا کرتے ہیں ان ارکان کا معنی مطلب سمجھ لینا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہ آدمی یہ جو دعائیں پڑھتا ہے، الگ الگ رکن میں الگ الگ دعا ہے، تسبیحات ہیں، تحیات ہیں، نماز کے آخر میں دعائیں، نماز پڑھنے کے بعد کی دعائیں، ان کا معنی و مطلب آدمی سمجھنے کی کوشش کرے۔ اور اگر یہ معنی و مطلب آدمی سمجھنے لگے گا تو پھر یقین مانیے کہ بندے کی نماز میں، بندے کی نماز میں یہ ہوگا کہ بندے کی نماز واقعی معنوں میں اس کی زندگی بدلنے والی ہو جائے گی، واقعی معنوں میں یہ نماز اس کی اپنی زندگی پہ اثر انداز ہونے والی ہو جائے گی۔ حاضرین گرامی، ایک تیسری چیز بھی ہے، وہ ہے جو آیات، جو ہم اور آپ جو آیتیں پڑھتے ہیں، جو سورتیں پڑھتے ہیں، ان کے معنی و مطلب پر بھی غور ہونا چاہیے۔ وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں اس خطبے میں آپ کے سامنے اس پر روشنی ڈالوں، انشاءاللہ اگر مناسب ہوا تو اگلے خطبات جمعہ میں آپ کے سامنے یہ بات آئے گی، لیکن جو پیغام میں دینا چاہتا ہوں وہ یہی کہ نماز ہم ویسی پڑھیں جیسی نماز کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پڑھا کرتے تھے۔ ظاہری ارکان میں بھی اور معنوی طور پر ان ارکان میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ان ارکان سے جو تعلق ہوتا ہے، جو کیفیت ہوتی تھی، وہ کیفیت بھی اپنی نماز کے اندر لانے کی کوشش کریں۔ میں آپ کو بتاؤں، سلف صالحین کا معاملہ بڑا ہی عجیب تھا۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ ایک جملہ کہا کرتے تھے، کہتے تھے استعیذوا باللہ من خشوع النفاق، کہتے تھے کہ اللہ کے بندو تم پناہ مانگو اللہ تعالیٰ سے کہ کہیں تمہارے اندر منافقوں والا خشوع نہ آ جائے، منافقوں والا خشوع تمہارے اندر نہ آ جائے، اس بات سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگا کرو۔ لوگوں نے پوچھا کہ منافق اور خشوع، منافق اور خشوع، اور منافقوں والا خشوع کیا چیز ہے؟ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھایا کہا کہ منافقوں والا خشوع یہ ہے کہ ظاہر تو پوری طریقے سے خشوع و خضوع والا نظر آئے، لیکن تمہارا باطن اب اس خشوع سے محروم ہو جو خشوع واقعی معنوں میں نماز میں مطلوب ہے۔ کہا تمہارا ظاہر اگر خشوع و خضوع والا ہے، تم بالکل جم کے کھڑے ہو، بالکل حرکت ورکت نہیں کرتے ہو، یہ خشوع ہے، لیکن یہ منافقوں والا ہے، اس لیے کہ منافق صرف ظاہری مسلمان ہیں، اندر سے ان کا اپنا ایمان نہیں ہے۔ بالکل اسی طریقے سے تمہاری نمازوں میں اگر اندرونی سکون نہیں، باطنی سکون اگر نہیں ہے، تو صرف ظاہری سکون، وہ سکون مطلوب ہے شریعت میں، لیکن صرف اس پہ بس کرنا یہ منافقوں کا طریقہ ہے۔ یہ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نصیحت کی ہے۔ آج اصل میں ہماری نمازوں کو ایسے ہی خشوع کی ضرورت ہے، جو خشوع ظاہر کا بھی خشوع ہو اور جو خشوع باطن کا بھی خشوع ہو، ہمارے اپنی ظاہری حرکات کے ساتھ ہماری اپنی نماز کا اندرونی حصہ بھی سنور جائے، نکھر جائے، یہ میری اور آپ کی زندگی کے اندر ہونا چاہیے۔ میں آج کے اس خطبے کو انہی باتوں پر روکتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نماز کا خشوع و خضوع نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ واقعی معنوں میں وہ نماز نصیب کرے جو نماز اللہ تعالیٰ ہم اور آپ سے چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نماز میں ہمارا دل لگائے، اور نماز سے پہلے اور بعد جو بھی چیزیں نماز میں خلل ڈالنے والی ہیں ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔